کملی والے کا گھر تو ہے مدینے میں، ہاں مگر وہ رہتے ہیں ہم عاشقوں کے سینے میں، میرے کملی والے کا اور کون ہے محشر میں بھی کہتا ہے میں نے جانا ہے مدینے میں، یہ تو محشر میں بھی کہتا ہے میں نے جانا ہے محشر میں بھی کہتا ہے۔ اور عدیل صاحب آپ کے لیے یہ کون یہ پوچھا تو خضری بولے، کون تیرے آقا ہے یہ پوچھا تو خضری بولے، کون تیرے آقا ہے یہ پوچھا تو خضری بولے، وہ کالی کملی والے شرم جیسا ہم کے لیے کہ جب کبھی وہ موت بھی مدینے میں احترام کرتی ہے، بولو موت بھی مدینے میں میرے کملی والے، اور یاد مصطفیٰ ایسی وہ بس گئی ہے سینے میں کہ میرا جسم ہو گئی اپنا، ہاں دل تو ہے مدینے میں، ہاں جسم ہو کے